بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہے۔ ناظرین کرام، اگر کسی شخص کی بیوی نافرمان ہو اور اپنے خاوند کو پسند نہ کرتی ہو، ہر وقت لڑائی جھگڑا اور خاوند کی نافرمانی کرتی ہو، تو ایسے میں خاوند کے لیے ایک انتہائی اہم وظیفہ لے کر حاضر خدمت ہیں تاکہ گھر کے اندر سے ناچاکی کا خاتمہ ہو۔ سورہ رحمان آیت نمبر 74، پارہ نمبر 27، رکوع نمبر 13، مختصر سی آیہ مقدسہ ہے۔ 121 مرتبہ پڑھ کر پانی پر یا بھی کسی بھی میٹھی چیز پر دم کر کے اپنی بیوی کو کھلائے یا پلائے، انشاءاللہ اس عمل کی بدولت بیوی کے دل میں شوہر کے لیے شدید محبت پیدا ہو جائے گی اور اس کی ہر فرمان کی تابعداری کرے گی اور کبھی بھی اس سے بغاوت نہیں کرے گی۔ یہ عمل 21 دن تک تواتر کے ساتھ مسلسل روزانہ کرنا ہے اور بلا ناغا کرنا ہے۔ اول آخر نبی آل نبی کی بارگاہ میں دروشی پڑھنا بالکل نہیں بھولنا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ شوہر کو بھی چاہیے کہ اپنی بیوی کے ساتھ اس نے سلوک سے پیش آئے، اس کے ساتھ نرم لہجہ رکھے اور اس کی جو جائز خواہشات ہیں انہیں ضرور پورا کرے۔ تالی دونوں ہاتھ سے بجتی ہے، ایک طرف سے آپ یہ خواہش رکھیں کہ وہ آپ کی تابعداری کرے اور آپ اس کی کوئی بات نہ مانیں، تو ایسا معاشرے کے اندر ممکن نہیں ہوتا۔ مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بے شکریہ۔